أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے. درود و سلام ہو پیارے آقا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس پر جو خاتم النبیین ہیں, کہ جن کے بعد کوئی نبی نہیں ہے, کوئی رسول نہیں ہے. درود و سلام ہو تمام صحابہ پر, تمام آل محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر, جو راہ ہدایت کے سر چشمے ہیں, جن کے ذریعہ سے یہ دین آگے پھیلا. السلام علیکم, میں ہوں قاری محمد اسد اللہ اور آپ دیکھ رہی ہیں میرا چینل شفاء القرآن اکیڈمی. آج ویڈیو لے کر میں آپ کی خدمت میں حاضر ہوا ہوں. ویڈیو آگے ذکر کرنے سے پہلے میں آپ سے ریکویسٹ کرنا چاہوں گا کہ اگر آپ میرے چینل پر نئے ہیں یا مجھے پہلی مرتبہ سن رہے ہیں تو میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کر دیں, اور اگر آپ مزید اپڈیٹ حاصل کرنا چاہتے ہیں تو سبسکرائب کے بٹن کے ساتھ جو بیل نوٹیفیکیشن کا بٹن ہے اس کو ضرور پریس کریں تاکہ میری ہر نئی ویڈیو آپ کے پاس نوٹیفیکیشن کی صورت میں پہنچتی رہے. آج کی ویڈیو میں میں آپ کو خواب کی تعبیر بتاؤں گا. توجہ سے سماعت فرمائیں. خواب میں چلغوزہ دیکھنا, اس کی تعبیر لوگوں کے درمیان محبت کرانے والے تفصیل السروح سخی غمی اجنبی مرد ہے. بعض کے نزدیک محنت سے حاصل شدہ مال کی علامت ہے. بعض کے نزدیک چلغوزہ یا خشک چھلکے والے میوے سختی اور غم کی علامت ہیں. کبھی اس کی دلالت شہر کی خبروں اور شہر کی اموال و اولاد کے سلب ہونے, گھر کے ویران ہونے اور باکرہ کے بکر کے ختم ہونے پر بھی ہوتی ہے. امید کرتا ہوں آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہوگی. اگر اچھی لگی ہے تو لائک کیجئے, شیئر کیجئے اور میرے چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کر دیں. اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گا. اللہ حافظ.